बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये मेरी दो वीडियोस हेल्थ के ऊपर थी और एक जो है वो जनरल वीडियो थी सबसे पहली, जिसके बाद मुझे मज़ीद मेरी हौसला अफजाई हुई और मज़ीद मेरे दोस्तों ने, मेरे रिश्तेदारों ने कहा कि जी इस सिलसिले को जारी रखा जाए। तो उसी सिलसिले को जारी रखते हुए ये एक और वीडियो मैं बना रहा हूँ, लेकिन ये हेल्थ से मुतालिक नहीं है, बल्कि ये रोड सेंस के ऊपर है। हम में से हर कोई या तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करता है या उसकी अपनी ट्रांसपोर्ट है, या अपनी पब्लिक या प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है, जैसे कार, गाड़ी या 4 व्हील या बाइक जैसे कुछ भी है। तो हर एक को रोड सेंस के हवाले से या रोड के हवाले से कुछ ना कुछ तजर्बा लाजमी है, बल्कि सबको ही तकरीबन 99% लोगों को रोड के हवाले से तजर्बा है। रोड सेंस क्या होती है, इस पे थोड़ी सी मुख्तसर सी बात करेंगे कि रोड सेंस क्या चीज़ है। देखें, हर चीज़ के बारे में कुछ कवानीन होते हैं। हर चीज़ को, जैसे हर एक मशीन है, कोई भी मशीन है, तो उसको ऑपरेट करने के लिए एक कंपनी की तरफ से एक क्या नाम है, हिदायतनामा जारी किया जाता है। इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि इसका जो ऑपरेटर है वो उसकी उम्र इतनी हो, उसकी एज इतनी हो, फिर उसके ऊपर पहले ये एहतियातें हों। इसी तरह जब आप रोड की बात करते हैं या आप कुछ चलाने की बात करते हैं, बाइक, गाड़ी, कुछ भी, तो उसके लिए भी कुछ बुनियादी चीज़ है। सबसे बुनियादी चीज़ है लाइसेंस। तो आप कोई भी चला रहे हैं, आप बाइक चला रहे हैं या आप गाड़ी चला रहे हैं, तो आपका सबसे पहले ये कि आपने प्रॉपर लाइसेंस आपने हासिल किया हो। तो जब आप लाइसेंस के लिए जाते हैं, तो लाइसेंस के लिए तरीक़ेकार ये है कि सबसे पहले जो है वो लाइसेंस में ये है कि मेडिकल टेस्ट होता है, जिसमें आँखें वगैरह टेस्ट होती हैं, आँखें और जनरल हेल्थ, मतलब आई साइट वगैरह, और ये है कि मतलब फ़िज़िकली कोई इस तरह डिसेबिलिटी तो नहीं है। और दूसरी चीज़ जो है वो फिर उसके बाद एक रिटन टेस्ट होता है और एक जो है वो ड्राइविंग टेस्ट होता है या प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होता है। सब ये तीनों के तीनों मराहिल बहुत ही अहम हैं और मैं इन तीनों मराहिल से गुज़रा हुआ हूँ। मैंने तकरीबन 2017 के अंदर बाइक का लाइसेंस बनवाने के लिए अप्लाई किया था। तो उस वक्त मेरे साथी थे, मेरे कोलीग थे, मेरे सीनियर थे, अरशद भाई। तो उनके साथ में बैठ के मैं तैयारी करता था। वो तो माशाल्लाह पुराने ड्राइवर थे, बहुत पुराने ड्राइवर थे। और मेरे साथ एक हाजी साहब होते थे, जो कि मेरे उस्ताद भी हैं, जिन्होंने मुझे काम सिखाया भी है, जो कि मेरे इस नौकरी में, इस प्रोफेशन के इस उस्ताद हैं, जो मैंने काम सीखा हुआ है, जो कि मेरा जॉब है। तो उस जॉब में मेरे उस्ताद भी हैं, हाजी साहब, वो भी 80s के ड्राइवर हैं, और ये अरशद भाई, ये भी 80s के ड्राइवर, पुराने ड्राइवर हैं मतलब। तो इनके साथ बैठ के मैंने एक लीफलेट मिलता है लाइसेंस ऑफिस के सामने, लाइसेंस ऑफिस के पास से, कि आप इसकी तैयारी करके, जब आप लर्निंग बनाते हैं तो आपको मिलता है कि भाई आप ये तैयारी करके आएँ, तो फिर आपका पक्का बनाने के लिए, परमानेंट लाइसेंस बनाने के लिए आपका टेस्ट होगा, और रिटन टेस्ट होगा और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा। तो मैंने वो रिटन टेस्ट तो हमेशा की तरह पास कर लिया, मतलब आसानी से मैंने पास कर लिया, चूँकि मैं तैयारी करके गया था। और इसी तरह जो है फिर मैं ड्राइविंग टेस्ट हुआ, तो बहरहाल वो एक अलग जो है, मतलब वो एक अलग तजर्बा है। तो लेकिन मैं ये देखता हूँ कि बहुत सारे लोग हैं जो इस प्रोसेस से नहीं गुज़रते, लेकिन उनके पास बाइक भी चलाते हैं और गाड़ी भी चलाते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं। तो वो जो ड्राइविंग टेस्ट होता है, उसके अंदर चंद बुनियादी चीज़ें होती हैं जो मैं अक्सर जब मैं रोड पे बाइक चलाता हूँ तो मुझे महसूस होता है कि इन लोगों को नहीं पता। यानी कुछ नए जो है टीनेजर्स जब बाइक चलाते हैं, टीनेजर्स जब गाड़ी चलाते हैं, तो कुछ बातें उनको वो इग्नोर करते हैं, जो कि बुनियादी चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपको ड्राइविंग करते हुए आपको होता है, सबसे पहली बात तो ये कि आपका आईडी कार्ड बना होना चाहिए, यानी आप 18 साल से कम नहीं हो, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ ये कि आपकी आई साइट मतलब इतनी ना हो कि आपको नज़र ना आता हो, चाहे दिन में चाहे रात में, आपकी आई साइट प्रॉपर होनी चाहिए। और फिर अगर आपके पास भले लाइसेंस नहीं है, आप रोड पे जा रहे हैं, लेकिन कुछ बातें हैं जिनका एहतियात का ख्याल रखना ज़रूरी है, जो कि ख़तरनाक हादसे का वजह बन सकते हैं क्योंकि ये भी ड्राइविंग रिटन टेस्ट में था
کہ خراب روڈیں کبھی بھی حادثات کا باعث نہیں بنتی، جتنا خراب ڈرائیونگ جو ہے، غلط ڈرائیونگ، وہ جو ہے حادثات کا اور حادثوں کا وجہ بنتی ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز یہ کہ کبھی بھی ڈرائیونگ سائڈ کی طرف سے جو ہے آپ اوورٹیک کر سکتے ہیں، یعنی کسی بھی مطلب گاڑی کا، بائک کا ڈرائیونگ سائڈ جو ہے اس سائڈ سے، یعنی رائٹ ٹو لیفٹ، اگر آپ رائٹ ٹو لیفٹ جو ہے یعنی ڈرائیونگ سائڈ سے آپ اوورٹیک کر سکتے ہیں، وہ بھی اس طرح کہ اگلے والے کو سپیڈ کم نہ کرنی پڑے، بریک نہ لگانی پڑے، اور اس کو اتنی سپیڈ نہ کم کرنی پڑے، یعنی اس کی سپیڈ کم ہوئے بغیر اتنے فاصلہ ہو کہ آپ آرام سے اوورٹیک کر دیں۔ اور ون وے میں جب بھی ون وے روڈ ہو، یعنی مین روڈ نہ ہو، مین روڈ یا موٹر وے یا نیشنل ہائی وے نہ ہو، ون وے کے اندر اوورٹیک نہیں کرنا چاہیے، اور ایک گاڑی کسی اور کو اوورٹیک کر رہی ہو تو اس کو بھی اوورٹیک کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ کبھی بھی رانگ سائڈ سے، یعنی خالی سائڈ سے، لیفٹ سائڈ سے اوورٹیک نہیں کرنا چاہیے، یہ حادثات کا سب سے بڑا وجہ بنتی ہے۔ تو اور دوسری چیز جو میں دیکھتا ہوں کہ روڈ سینس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی پراپر لین میں چلیں۔ سب سے پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو سب سے رائٹ سائڈ پہ ہوتا ہے وہ VIP یا کار ایمرجنسی ٹریک ہوتا ہے۔ کار ایمرجنسی ٹریک پہ CD70 کا انجن اس قابل ہی نہیں ہوتا کہ آپ اس کو کار ایمرجنسی ٹریک یا بالکل رائٹ سائڈ پہ چلائیں، وہ CD70 اس قابل ہی نہیں ہے کہ آپ اس کو چلائیں رائٹ کار ایمرجنسی ٹریک یا VIP ٹریک، اس کو کچھ بھی کہیں آپ۔ اس کے بعد جو دوسرا لین ہوتا ہے، درمیانہ لین ہوتا ہے، اس پہ بھی بائک جو ہے نا نہیں رکھنی چاہیے مسلسل۔ ہاں، اوورٹیک کرنے کے بعد واپس آپ کر لیں۔ موٹر سائیکل کے لیے کراچی کے اندر شارع فیصل پہ، اور موٹر سائیکل کے لیے جو بس لین ہے، جو سب سے لیفٹ پہ جو ہوتی ہے بس لین، اس پہ موٹر سائیکل کا پاتھ بنایا گیا ہے، اسی پہ بس، جس میں بس کے پبلک ٹرانسپورٹ کے پیچھے یا پبلک بسز کے پیچھے بائک چلائی جائے اور انتہائی سلو رکھی جائے۔ اور بائک کا ہمیشہ اتنا سلو رکھیں کہ آپ اس کو کنٹرول کر سکیں، اسپیشلی جب کہ آپ لرننگ پہ ہوں اور آپ ابھی مکمل عبور حاصل نہ ہو۔ اور دوسری چیز، ایکسٹریم لیفٹ پہ رکھتے ہوئے، یعنی سلو ٹریک پہ کبھی بھی سپیڈ سے بائک نہ چلائیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ سلو ٹریک پہ کبھی کوئی رانگ آ رہا ہوتا ہے، کبھی کوئی ان ایون لوگ کھڑے ہوتے ہیں، کبھی کوئی بس کا انتظار کرتے ہوئے بچے کھڑے ہوتے ہیں، کوئی پیشنٹ کھڑے ہوتے ہیں، یا اکثر یہ دیکھا گیا کہ رانگ سائڈ والے بھی سلو ٹریک کا استعمال کرتے ہیں ہر جگہ۔ تو رانگ سائڈ پہ، تو اس لیے کبھی بھی سلو ٹریک پہ تیز بائک یا گاڑی نہ چلائیں، اور نہ ہی اس کو اوورٹیک کے لیے یوز کریں۔ اور کچھ چیزیں جو کہ جنرل مطلب آبزرویشن ہوتی ہے، اور ایک ہارن جو ہے، وہ ایک لوگوں کے اندر غلط فہمی یہ ہے کہ راستہ مانگنے کے لیے ہارن بجایا جاتا ہے، جبکہ ہارن کا جو پرپز ہے، جو قانون میں لکھا ہے، وہ یہ ہے کہ ہارن جب بجایا جائے گا جب کوئی قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہوگا، یعنی کوئی لیفٹ سائڈ سے اوورٹیک کرنے کی کوشش کرے، کوئی غلط طریقے سے رائٹ سائڈ سے اوورٹیک کرنے کی کوشش کرے، کوئی رانگ آ رہا ہو، کوئی رائٹ ٹو لیفٹ یا لیفٹ ٹو رائٹ اس طرح آ رہا ہو کہ لین کی قانون کی اصول کی خلاف ورزی ہو رہی ہو۔ یعنی ہارن بجانے کا مقصد یہ نہیں کہ مجھے راستہ دیا جائے، ہارن بجانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جب بھی کسی ٹریفک قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہو تب آپ ہارن بجا کے اس کو کہیں۔ ہارن بجانا مہذب دنیا میں انتہائی برا سمجھا جاتا ہے، انتہائی غیر مہذب سمجھا جاتا ہے۔ میں جب بھی بائک لے کے نکلتا ہوں تو میرا ٹارگٹ ہوتا ہے بائک کک مارنے سے لے کے اپنے گھر تک پہنچنے تک، اور گھر پہ کک مارنے سے لے کر آفس پہنچنے تک میرا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ میرے اوپر ہارن نہ بجے، اور یہ کہ آپ کی نظر چاروں طرف ہونی چاہیے، ہر طرف آپ کی نظر ہونی چاہیے، تاکہ آپ بالکل اسموتھلی ڈرائیو کر سکیں، اور ڈرائیونگ ایسے کریں کہ دوسرے کو بھی آسانی ہو، دوسرے کو بھی پریشانی کا باعث نہ بنے۔ ڈرائیونگ کرتے ہوئے بہت احتیاطیں کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سب سے پہلی سپیڈ کو اتنا کنٹرول رکھیں جتنا آپ سنبھال سکیں گے، جتنا آپ ایزیلی آپ اس کو کر سکیں۔ ان نیسیسری اوورٹیکنگ نہ کی جائے، کوئی جلدی نہیں ہے، اگر آپ 5 منٹ لیٹ پہنچ جائیں گے تو کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے۔ لیٹ پہنچنا نہ پہنچنے سے یا حادثے سے بہت زیادہ بہتر ہے۔ ہمیشہ سپیڈ کو کنٹرول میں رکھیں، اور اگر آپ بائک چلا رہے ہیں تو ہیلمٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے، ہر وقت آپ کے پاس ہیلمٹ ہونا چاہیے، اور کوشش کریں کہ جب بھی آپ چلا رہے ہوں تو آپ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی نہ کریں، ٹریفک قانون کا ڈرائیونگ ٹیسٹ پاس کریں، اور قانون کو پاس کریں، اور قانون کے مطابق جو ہے وہ آپ
بالکل پراپر لین میں گاڑی چلائیں۔ ایک شہر کا، ایک ملک کا، ایک قوم کا اچھا امیج جاتا ہے جب ٹریفک کا نظام بہتر ہو، ٹریفک کا نظام بہتر ہو، بیجا ہارن نہ بج رہے ہوں، بیجا اوورٹیکنگ نہ ہو رہی ہو، اور ایک دوسرے کا ٹریفک میں خیال رکھا جا رہا ہو، ایک دوسرے کو جگہ دی جا رہی ہو۔ تو اس چیز کا خیال رکھیں، اور یہ کہ سیف اینڈ سمارٹ ڈرائیو کریں، اور یہ کہ کوشش کریں کہ آپ جب بھی ڈرائیو کر رہے ہوں، خصوصاً مین روڈ پہ، تو اس طرح سے ٹریفک رولز کو فالو کریں کہ آپ کے اوپر کوئی بھی ہارن نہ بجے۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ۔